न्यूज हेडलाइंस आपने जानी, अब करते हैं बुलेटिन का बाकायदा आगाज। ब्लड प्रेशर के मरीज खबरदार, अब अंडे ही नहीं अंडों की कीमत भी बीपी बढ़ाएगी। दिल के मरीज भी दिल थाम के अंडे खरीदने जाएं। बे उड़ान ब्रॉयलर की भी कीमत में ऊंचाई उड़ान, कीमत 7 दिन में 70 रुपए महंगा, एक मरतबा फिर 650 की हद अबूर कर गया। आपको बता रहे हैं ब्लड प्रेशर के मरीज खबरदार, अब अंडे ही नहीं अंडों की कीमतें भी बीपी बढ़ाएंगी। दिल के मरीज भी दिल थाम के अंडे खरीदने जाएं। बे उड़ान ब्रॉयलर की भी कीमत में ऊंची उड़ान, चिकन 7 दिन में 70 रुपए महंगा हो गया, एक मरतबा फिर 650 की हद अबूर कर गया। कीमतों में मुसलसल इजाफा, अंडे ही नहीं अंडों की कीमतें भी बीपी बढ़ाएंगी। दिल के मरीज भी दिल थाम के अंडे खरीदें। बे उड़ान ब्रॉयलर की भी कीमत में ऊंची उड़ान, चिकन 7 दिन में 70 रुपए महंगा, एक मरतबा फिर 650 की हद अबूर कर गया। आपको बता रहे हैं चिकन की कीमत के हवाले से 7 दिन में 70 रुपए महंगा, एक मरतबा फिर 650 की हद अबूर कर गया। ब्लड प्रेशर के मरीज खबरदार, अब अंडे ही नहीं अंडों की कीमत में भी बीपी बढ़ाई जाएगी। कीमतों में मुसलसल इजाफे का जिम्मेदार कौन? पोल्ट्री माफिया, इंतजामिया या नाकिस हिकमत अमली? अवाम हल के मुंतजर हैं, आला हुकाम पर नजरें टिकानी। सूरत हाल बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं टोबाटेक सिंह से ब्यूरो चीफ मुबशिर हसन नकवी, जंग से वसीम अजीज, चिन्योट से कुमैल हैदर और फैसलाबाद से शिराज भट्ट। सबसे पहले जानेंगे मुबशिर हसन नकवी से टोबाटेक सिंह की सूरत हाल। जी मुबशिर, ये क्या माजरा है? कीमतें बढ़ रही हैं, अवाम बेहाल हो रही है, इंतजामिया कहां है? अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, पोल्ट्री माफिया बेलगाम होता नजर आ रहा है और यही वजह है कि मुसलसल सस्ता प्रोटीन अवाम की पहुंच से दूर हो रहा है। पहले चिकन की कीमत 300 से बढ़कर 400 हुई, 400 से बढ़कर 500 और अब कीमत जो है वो 650 रुपए से फी किलो से भी जायद हो चुकी है। शहरियों का कहना है कि सब्जी, दाल और दीगर जो अशिया खुरनोश है वो पहले ही उनकी पहुंच से दूर है। चिकन खाकर वो जो है वो गुजारा कर लेते थे, लेकिन अभी ये जो चिकन है इसकी कीमत में बड़ा इजाफा जो है वो देखने में आ रहा है। चिकन की आज की सरकारी कीमत जो है वो 656 रुपए फी किलो मुकर्रर की गई और दूसरी जानिब जो अंडा है अब वो भी सर्दी की इजाफा हुआ तो इसकी मांग में भी इजाफा हुआ, जिसके बाद अंडे की कीमत भी खासी तेजी से बढ़ रही है। आज इसकी सरकारी कीमत जो है वो 404 रुपए फी दर्जन मुकर्रर की गई है। तमाम शहरी ये कहते हैं कि रेट लिस्ट के मुताबिक भी अंडा फरोख्त नहीं हो रहा, क्योंकि अंडा मार्केट में इस वक्त आम 40 रुपए का एक अंडा फरोख्त कर रहा है और इसके मुताबिक जो सरकारी रेट लिस्ट है उसके मुताबिक ये अंडा फरोख्त नहीं हो रहा। जबकि चिकन की बात कर ली जाए तो इसकी कीमत में मुसलसल इजाफा हो रहा है। पोल्ट्री माफिया जो है वो बेलगाम हो रहा है, इसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। इस पर कुछ शहरी मौजूद है, उनसे बात भी करते हैं और जानते हैं। सर आप बताएंगे कि आखिरी दफा चिकन कब खाया था आपने? जी अभी मैं चिकन वाली दुकान के पास हूँ, चिकन लेने आया था। चंद दिन पहले तो चिकन का रेट तो कम था, इस वक्त जो है 656 रुपए फी किलो दे रहे हैं। अगर यही एक सस्ती आइटम थी जिससे हम खाने पीने का कोई गुजारा कर सकते थे, अब तो यह है कि अंडा भी महंगा, 40 रुपए का फी अंडा मिल रहा है। ये तो हमसे ये चीज भी छीन ली गई है और महंगाई अरूज पर पहुंच चुकी है। बिल्कुल, महंगाई अरूज पर पहुंच चुकी है, शहरी परेशान दिखाई देते हैं। दुकानदार से भी बात करते हैं। सर आप बताइएगा पिछले 4-5 दिनों में कितना इजाफा हुआ है? आपका कारोबार भी इससे मुतासर हो रहा है? अस्सलाम वालेकुम जी, हम चिकन की कीमत आसमानों से बातें कर रही है, लेकिन हम बेचने पे मजबूर हैं, गाहक लेने पे मजबूर है। तकरीबन 5-6 दिन में 100-150 रुपए का इजाफा हुआ है। लिहाजा मेहरबानी की जाए, इस पर कंट्रोल काबू किया जाए, हर गरीब आम ले सके। आपका तो ये कारोबार है, क्या समझते हैं इसका कौन जिम्मेदार है? जिम्मेदार तो हुकूमत को ही होना चाहिए, इस पर कंट्रोल किया जाए जी। हाँ जी, जो बड़े बड़े लोग हैं इनका सद्दे बाब किया जाए, इनकी बहुत मेहरबानी। मुबशिर आप हमारे साथ ही रहिएगा। जंग की तरफ रुख करते हैं, जंग वाले क्या सूरत हाल के बारे में कहते हैं जान लेते हैं वसीम अजीज से। जी वसीम बताइएगा। जी बिल्कुल, चिकन जो है वो इस टाइम ऊंची उड़ान इख्तियार कर चुका है। पोल्ट्री माफिया बेलगाम हो गया है। पोल्ट्री माफिया के सामने जो है वो इंतजामिया ने घुटने टेक दिए हैं। जंग में चिकन जो है वो 6 सेंचुरियां क्रॉस कर चुका है, जबकि अगर बात की जाए अंडे की तो अंडा भी अपनी 4 सेंचुरियां मुकम्मल कर चुका है। जंग में चिकन सिर्फ 9 दिन में ही जो है वो 64 रुपए का बड़ा इजाफा रिकॉर्ड किया गया है, जबकि अगर
صرف آج کی بات کی جائے تو ایک دن میں چکن کی قیمتوں میں 19 روپے کے اضافے کے بعد آج چکن جو ہے وہ سرکاری ریٹ 654 روپے ہے، جبکہ اگر مارکیٹ میں بات کی جائے تو 670 روپے، 675 روپے اور 680 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے۔ اسی کے ساتھ انڈے کی قیمت کی بات کی جائے تو جنگ میں انڈا جو ہے وہ عام دکانوں پر 40 روپے سے لے کر 42 روپے اور 45 روپے میں بھی فروخت ہو رہا ہے۔ اگر انتظامیہ کی بات کی جائے تو انتظامیہ ریٹ کو کنٹرول کرنے میں اور سرکاری ریٹ پر عمل درآمد کروانے میں مکمل طور پر ناکام ہے۔ سردی کے سیزن میں چکن کیونکہ شادی بیاہ کا سیزن بھی ہوتا ہے اور اسی کے ساتھ سوپ میں استعمال کیا جاتا ہے، انڈے کا استعمال بڑھ جاتا ہے۔ جیسے ہی کسی بھی چیز کی مانگ میں اضافہ ہوتا ہے اسی کے ساتھ اس کی قیمتوں میں اضافہ جو ہے وہ شہریوں کے لیے کافی اذیت ناک ہے۔ میرے ساتھ کچھ شہری بھی موجود ہیں۔ سر بتائیے گا، چکن کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہے، کس قدر مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ سر جیسے کہ مہنگائی حساب سے اور انکم کے حساب سے دیکھا جائے تو جتنا ریٹ 10 دنوں میں بڑھا ہے نا، اس طرح تو غریب سفید پوش کے لیے بھی کھانا بہت مشکل ہو چکا ہے۔ اور اب دیکھا جائے تو فوڈ پوائنٹ ہر چیز میں فوڈ میں نا مطلب کہ یہ چیز آ جاتی ہے، ہر چیز میں ڈالا جاتا ہے، ہر چیز آٹومیٹکلی مہنگی ہو جاتی ہے۔ ہماری ریکویسٹ ہے کہ اس میں کمی کیجیے اور تاکہ کوئی شہری اپنی زندگی آسانی سے گزار سکے۔ قیمتوں میں کمی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے شہریوں کی جانب سے۔ میرے ساتھ کچھ اور شہری بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ انکل آپ بتائیے گا، چکن کی قیمتیں پھر مہنگی ہو گئی ہیں، کن مشکلات کا سامنا؟ بہت مشکل ہے، یہ پاکستان اور گورنمنٹ آف پاکستان سے اپیل ہے کہ یہ کم کیے گا اور مافیا کو اس پہ کنٹرول کیا جائے۔ بالکل، اس کا بھی یہی کہنا ہے کہ چکن کی قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے تاکہ وسیم آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ اب رخ کرتے ہیں چنیوٹ کا۔ چنیوٹ میں بھی چکن اور انڈوں کی قیمت کسی صورت کنٹرول نہیں ہو رہی۔ مزید جان لیتے ہیں کمیل حیدر سے۔ جی کمیل بتائیے گا۔ چکن کی پرواز جو ہے جاری ہے، جہاں چکن کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے وہیں پر انڈے بھی شہریوں کی پہنچ سے دور جاتے دکھائی دے رہے ہیں۔ چکن کی اگر بات کی جائے 7 روز قبل چکن کی قیمت 580 روپے سے 590 روپے کے درمیان فروخت ہو رہا تھا پر کے جی، جبکہ اگر بات کی جائے آج کی یا گزشتہ روز کی تو گزشتہ روز تقریباً 645 روپے، جبکہ آج 15 روپے کے اضافے کے بعد 660 روپے پر کلو کے حساب سے چکن سیل ہو رہا ہے۔ شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ اس مہنگائی کے دور کے اندر اگر اس طرح چیزوں میں اضافہ کیا جائے گا تو شہریوں کا گزر بسر مشکل ہو جائے گا۔ اگر بات کی جائے انڈے کی تو انڈے 402 روپے کی درجن کے حساب سے فروخت ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے مہنگائی میں کافی اضافہ ہوا ہے۔ ایک انڈا عام دکان پر، پرچون کی دکان پر 35 سے 40 روپے کا فروخت ہو رہا ہے، جبکہ اگر بات کی جائے اندر دوسری دیگر مارکیٹس کے اندر 45 روپے تک ایک انڈے کی جو فروخت ہے۔ ہمارے ساتھ اسی طرح جو دکاندار اور شہری حضرات بھی موجود ہیں، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ قیمتوں میں کافی خاصا اضافہ ہوا ہے۔ ہمارے سے کچھ دکاندار موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ سر بار بار چکن کی قیمت میں اضافہ ہو رہا ہے، کیا کہتے ہیں؟ چکن سر ایک تو انڈا بہت مہنگا ہے، اوپر سے اس کی جو خوراک ہے وہ مہنگی ہے، اس وجہ سے اس کی جو قیمت ہے نا دن پر دن اضافی ہوتی جا رہی ہے اور اس کی وجہ سے ہمیں خود پریشانی ہے۔ ہم جب اگر سیل اس کی ہوتی ہے نا 400 روپے تو ہمارا زیادہ بکتا ہے۔ اب یہ ہمارے پاس ورکر لگے ہوئے ہیں 6، تو یعنی کہ خرچہ مینیج ہو جاتا ہے۔ ابھی اس کا ریٹ زیادہ ہے 660، عام شہری اب یہ نہیں کھا سکتا، اب ہمارے خرچات اتنے ہیں، اب مہنگائی ہر چیز جو ان سے ہے نا دن بہ دن اس کا ریٹ میں اضافہ ہو رہا ہے، تو لہذا گزارش یہی ہے کوئی اپنا سرکار اس کی طرف۔ جی بالکل، شہریوں کا دکانداروں کا بھی یہی کہنا ہے کہ مہنگی قیمت ہونے کی وجہ سے۔ ٹوبا ٹیک سنگھ سے مباشر حسن نقوی، جنگ سے وسیم عزیز اور چنیوٹ سے کمیل حیدر ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ سردی کی لہر نے عوام کی جیب ٹھنڈی کر دی۔ انڈے اور مرغی کی قیمتوں نے ماضی کے تمام ریکارڈز توڑ دیے۔ فیصل آباد کی صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں شراز بٹ۔ جی شراز۔ سردیوں کی شدت بڑھتے ہی پولٹری پروڈکٹس کی قیمتوں میں بھی ہوش ربا اضافہ ہو چکا ہے۔ انڈے کی قیمتوں کے حوالے سے بات کریں تو ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر انڈے کے ریٹس پہنچ چکے ہیں۔ اسی طریقے سے چکن جو کہ سستا پروٹین ہوا کرتا تھا اور ہر خاص و عام کے دسترخوان کا حصہ ہوا کرتا تھا، آج غریب کے لیے چکن خریدنا جو ہے وہ خاصا مشکل ہو چکا ہے، مینڈک تولنے کے مترادف ہیں۔ ہمارے ساتھ ڈاکٹر سجاد ارشد موجود ہیں، سینئر نائب صدر فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری، اور اس کے ساتھ ساتھ پی پی اے یعنی پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کو بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔
ان سے گفتگو کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ پولٹری پروڈکٹس کی قیمتیں کہاں جا کر رکیں گی۔ ڈاکٹر صاحب بتائیے گا، انڈے کی قیمتیں مسلسل بڑھ رہی ہیں، اس کی وجوہات کیا ہیں پولٹری پروڈکٹس بڑھنے کی؟ جی شراز، بہت شکریہ۔ جو پولٹری پروڈکٹس کی قیمت بڑھ رہی ہے، یہ سارا سویا بین کا جو پچھلے سال اکتوبر میں فیز شروع ہوا تھا، یہ اسی وقت سے سٹارٹ ہوا ہے۔ ہم نے بہت کوشش کی کہ اس طرح نہ کریں، کہ اگر آپ نے لوکل سویا بین پروڈیوس کرنی ہے، جس طرح کہ ہمارے وائس چانسلر فیصل آباد یونیورسٹی والوں نے بھی، اور بھی لوگ، بہت سے سیمینارز ہوئے، اسلام آباد میں بھی ہوئے، یہ اس میں اٹ ول ٹیک، انہوں نے 3 سال کا ٹائم دے رہے ہیں کہ 3 سال 4 سال کے بعد ہم آپ کو سویا بین پاکستان کی پولٹری انڈسٹری کو دے سکیں گے۔ ہمیں دیں، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہوا یہ ہے کہ جو امپورٹڈ آ رہی ہے سویا بین آ رہی تھی، اس کو SRO جاری کرنے میں ابھی تک سارا کیبنٹ نے اپروو کر دیا، ابھی اس کو SRO جاری نہیں ہوا، اس کو ڈیلے کیا جا رہا ہے۔ اس سے نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ نہ ہمارے پاس یہاں سے سویا بین ہے، نہ ہمارے سے باہر سے سویا بین آ رہی ہے، تو یہ پولٹری پروڈکٹس کے پولٹری کے لیے فیڈ بنانی لوگوں کے لیے مشکل ہو رہی ہے۔ یہ تھوڑی چیزیں چینج کرنی پڑیں گی، SRO جاری ہونا کریں، تاکہ 3 سال جو ہے، 4 سال یا 5 سال جو بھی اس کا ٹائم ہے۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے شراز بٹ۔ وزیراعلیٰ کے ویژن پر عمل درآمد ضلع چنیوٹ کے گڈ گورننس میں پنجاب بھر میں پہلے نمبر پر آ گیا ہے۔ 21 نکات پر مشتمل پرفارمنس رپورٹ جاری کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ کے ویژن پر عمل درآمد ضلع چنیوٹ گڈ گورننس میں پنجاب بھر میں پہلے نمبر پر آ گیا۔ 21 نکات پر مشتمل پرفارمنس رپورٹ جاری کر دی گئی۔ بات کرتے ہیں بیورو چیف چنیوٹ وقار گھمن سے۔ جی وقار۔ چنیوٹ پنجاب بھر میں گڈ گورننس کے حوالے سے جو کی پوائنٹ انڈیکیٹرز ہیں، ان میں پہلے نمبر پر آیا ہے۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کی جو کاروائیاں ہیں، ان میں بھی پہلے نمبر پر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو وائلیشنز میں کاروائیاں کی جا رہی ہیں، جرمانے کی جا رہے ہیں، ان میں بھی پہلے نمبر پر آیا ہے۔ ہمارے ساتھ عمر حیات سپرا موجود ہیں، جو کہ فوکل پرسن ہے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ چنیوٹ، ان سے بات کرتے ہیں کی پوائنٹ انڈیکیٹرز کو کس طرح چیک کیا جاتا ہے، کتنے پوائنٹس ہیں، گڈ گورننس میں پہلے نمبر پہ کیسے آئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے اور چیف سیکرٹری پنجاب کی طرف سے 21 پوائنٹ تھے جو گڈ گورننس کے طور پہ ڈسٹرکٹس کو دیے گئے تھے، جن پہ عمل درآمد کروانا تھا۔ تو اس میں جو ہے یہ اینٹی کروچمنٹ ہو گیا، پرائس کنٹرول ہو گیا، اس کے علاوہ یہ باقی جو زیبرا کراسنگ ہو گئی، اور بہت ساری اس طرح 21 پوائنٹس ہیں۔ تو ان میں جو اسپیشل برانچ ہے وہ پوائنٹس کو کوئی بھی کہیں پہ کوئی پرابلم ہے، کوئی ایشو ہے، تو اس کو انڈیکیٹ کرتی ہے ایپ کے تھرو آن لائن۔ وہ پھر ضلعی حکومت کے پاس آتا ہے، یہاں سے آگے پھر سارے ڈپارٹمنٹس کو دی جاتی ہیں، اور ان کو ود ان ٹائم جو ہے وہ ریزالو کیا جاتا ہے۔ اور اس کے ریزالو کرنے میں ہمارے پورے سال کے اندر کوئی 2675 جو ہے کمپلینٹس ہمیں موصول ہوئی یا ہمیں سجیشن موصول ہوئی، ان میں سے ہم نے 2664 کے اوپر عمل درآمد کروا دیا ہے، جو کہ 99.58% بنتا ہے، جو کہ پنجاب میں پہلے نمبر پہ آتا ہے۔ تو اسی طرح سے یہ باقی جو ہے پرائس کنٹرول کی جو رینکنگ ہے، اس میں 1 جنوری سے لے کے ابھی آج 15-16 تاریخ تک کی جو رینکنگ ہوئی ہے، اس کے اندر بھی جو چنیوٹ ہے پنجاب کے اندر پہلے نمبر پر موجود ہے۔ اس کے اندر یہ ریٹ لسٹ کی ڈسپلے ہے، جو ساری جگہ پہ جو ریٹ لسٹ جاری ہوتی ہے، کیا وہ ڈسپلے ہے یا نہیں ہے، یا اس کے حوالے سے ہے کہ پرائس مسٹیٹس نے کیا۔ وقار گھمن اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ عام انتخابات 2024 کی تیاریاں، جھنگ میں ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت شکایات کا جائزہ لیا گیا۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں محمد رمضان مرزا سے۔ جی رمضان، بتائیے گا۔ دیکھیں، عام انتخابات 2024 کی جو انتظامی تیاریاں ہیں ان کو حتمی شکل دی جا رہی ہے، اور اسی حوالے سے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی کی صدارت میں اجلاس منعقد ہوا ہے، جس میں جو ریٹرننگ آفیسرز ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ شرکت کی گئی۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر اور دیگر متعلقہ عملہ بھی موجود تھا۔ اس میں جو مختلف پولنگ اسٹیشنز ہیں اور ان کی جو تیاری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان سے متعلقہ موصول ہونے والی شکایات یا درخواستوں کا بھی جو ہے وہ جائزہ لیا جا رہا ہے، اور اس بات کو حتمی شکل دی جا رہی ہے کہ جو پولنگ سکیم ہے
उसके मुताबिक जो है वो तैयारी की जाए और जो पोलिंग स्टेशंस जहाँ जहाँ पर भी कायम होने हैं वहाँ पर सिक्योरिटी समेत जो इंतज़ामी काम है उनको बर वक्त जो है वो निपटाया जा सके। इसके साथ साथ जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसको भी बेहतर अंदाज में जो है वो मुकम्मल किया जाए, क्योंकि जो हसास पोलिंग स्टेशंस हैं एक कैटेगरी के, वहाँ पर रियल टाइम मॉनिटरिंग समेत जो कंट्रोल रूम की तैयारी है उनका भी जो है वो जायज़ा लिया जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर का इस हवाले से कहना है कि जो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हैं उनके इनाकाद के लिए जो है वो तमाम तर इदारे और तमाम तर वसाइल जो हैं वो बुरे कार लाए जाएंगे, इस बात को यकीनी बनाया जाएगा। अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। आम इंतखाबात की तैयारियां, डीपीओ चिन्योट ने मजीद नफरी की मांग कर दी। आपको अपडेट कर रहे हैं आम इंतखाबात की तैयारियां, डीपीओ चिन्योट ने मजीद नफरी की मांग कर दी है। बात करेंगे इसी हवाले से बाबर मुनीर से। जी बाबर, बताइएगा। इंतखाबात की आमद है, मासवाए पोलिंग डे के तकरीबन इलेक्शन प्रोसेस जो है वो मुकम्मल हो चुका है। ताहम सिटी 41 की जानिब से पहले निशानदही जो है वो कर दी गई थी कि ज़िला में नफरी की शदीद कमी है। इस सिलसिले में डीपीओ चिन्योट की जानिब से आरपीओ फैसलाबाद के थ्रू आईजी पंजाब को एक लेटर लिखा गया है जिसमें मज़ीद नफरी जो है वो मांग ली गई है। 2692 अहलकारों की डिमांड जो है वो की गई है। ताहम ज़िला भर में 616 पोलिंग स्टेशन जो है वो बनाए गए हैं, जिसमें एक कैटेगरी के 21 पोलिंग स्टेशन हैं जो इंतहाई हसास हैं। इसी तरह 42 जो पोलिंग स्टेशन हैं वो कैटेगरी बी के हैं जो हसास हैं। इसके साथ साथ 553 कैटेगरी सी के पोलिंग स्टेशन जो है वो ज़िला में बनाए गए हैं। ताहम ये जो ए कैटेगरी का जो पोलिंग स्टेशन होगा वहाँ पर 6 कांस्टेबल ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। इसी तरह जो बी कैटेगरी का जो पोलिंग स्टेशन होगा वहाँ पर 5 एहलकार होंगे और इसी तरह जो सी कैटेगरी का जुलूस होगा जो पोलिंग स्टेशन होगा वहाँ पर 4 एहलकार जो है वो ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। तमाम तर बाबर मुनीर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। यहाँ को बताएं, फैसलाबाद जड़ावाला रोड पर रोड साइड ड्रेन का मसला हल ना हो सका, मुतल्लिका महकमे ने चुप साथ ली। आपको अपडेट कर रहे हैं, फैसलाबाद जड़ावाला रोड पर रोड साइड ड्रेन का मसला हल ना हो सका, मुतल्लिका महकमे ने चुप साथ ली। मुतल्लिका महकमे ने चुप साथ दी। जड़ावाला रोड पर रोड साइड ड्रेन का मसला हल ना हो सका, मुतल्लिका महकमे ने चुप साथ ली। आपको बता दें, फैसलाबाद जड़ावाला रोड पर रोड साइड ड्रेन का मसला हल ना हो सका, मुतल्लिका महकमे ने चुप साथ ली। मजीद अफसलात जानते हैं अरसलान दौरानी से। जी अरसलान, बताइएगा। बिल्कुल, म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की अदम तोजी के बायस से जड़ावाला रोड पर जो रोड साइड ड्रेन है वो खस्ताहाली का शिकार, जिसकी वजह से शहरी को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। यहाँ पर चलने वाले जो शहरी हैं मोस्टली उनको मसाइल का सामना करना पड़ता है। जगह जगह से ये टूट फूट का शिकार है और ना ही स्लेवें रखी गई है, ना ही यहाँ पर सफाई सुथराई का बंदोबस्त किया गया है। कैमरामैन अकील नक्काश को कहूँगा ज़रा दिखा भी सके कि क्या सूरत हाल है। ये पूरे के पूरे रोड की यही सूरत हाल है और जगह जगह से ये टूट फूट का शिकार है और कोई भी इकदाम जो हैं वो नहीं किए गए म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के। उसके अंडर ही आता है ये पूरे का पूरा तकरीबन 1 किलोमीटर की ये पूरी रोड है जो कि टूट फूट का शिकार है और शहरियों को मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। शहरियों को मुतालबा बार बार यही सामने आता है कि इसको ये दिखाएं ज़रा अकील कि ये दूर तक आपको दिखाई देगा कि लोगों ने अपनी मदद आपके तहत यहाँ पर जो है वो कर रखा है। यहाँ पर शहरी मौजूद उनसे बात करते हैं। अच्छा अंकल, ये बताएं कि ये साइड ड्रेन ये कि टूट फूट का शिकार है, गंदगी है, क्या कहना चाहेंगे? हुकूमत से क्या मुतालबा करेंगे? हुकूमत से ये मुताबला करेंगे भी काट के उत्ते रख दो, सफाई होनी चाहिए इसकी। हाँ। बिल्कुल, शहरियों को भी यही मुतालबा कि जल्दी से सफाई करनी चाहिए और यहाँ पर ये इतना अहम रोड है जड़ावाला रोड और यहाँ की ये सूरत हाल है कि जगह जगह से रोड साइड ड्रेन जो है वो टूट का शिकार है और शहरियों को मसाइल का सामना करना पड़ता है। अक्सर हादसा भी पेश आ सकते हैं। तो इनका ये मुतालबा है कि म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन जिसके ये अंडर आता है वो जल्द अज जल्द इकदाम करके इसकी मुरम्मत जो है वो कराए। जी अरसलान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। दरामदी मसनूआत का कारोबार करने वालों के हवाले से अहम खबर, 1 फरवरी से इंपोर्टेड मसनूआत बेचने के लिए खरीदारों को डिजिटल इनवाइस जारी करना लाजिम होगा। बात करेंगे उमैर अजमत से। जी उमैर, बताइए। जी, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से रिटेल सेक्टर में सेल्स टैक्स के हवाले से कवानीन में तब्दीली की गई है और इस हवाले से वो तमाम कारोबारी अफराद जो कि रिटेल सेक्टर में बैरून ममालिक से आने वाली इम्पोर्टेड मसनूआत कारोबार करते हैं, यानी कि अगर वो इम्पोर्टेड आइटम्स फ़रोख्त करते हैं तो उसके साथ वो
خریداروں کو اس مصنوعات بیچنے کی الیکٹرانک انوائس جاری کرنے کے پابند ہوں گے۔ اس حوالے سے یہ قانون میں تبدیلی کی گئی ہے کہ جتنی بھی بیرون ملک سے آنے والی امپورٹڈ آئٹمز ہیں تو ان پر جب کوئی بھی دکاندار اس چیز کو خریدے گا تو وہ اس کی صرف اور صرف الیکٹرانکلی جنریٹڈ انوائس جو ہے وہ جاری کرے گا، اور پھر اس کے ساتھ ہی اس انوائس کی کاپی جو ہے وہ فوری طور پر آن لائن سسٹم کے ذریعے ایف پی آر کو جاری کرے گا۔ اس حوالے سے وہ تمام افراد جو درآمدی مصنوعات کا کاروبار کرتے ہیں یا ریٹیل مارکیٹ میں فروخت کرتے ہیں تو ان کی ایف پی آر کے آن لائن سسٹم کے ساتھ ایپلیکیشن ہوگی، اور ان کا تمام کاروبار کا ریکارڈ جو ہے وہ ایف پی آر کی دسترس میں ہوگا، اور وہ آن لائن طریقے سے الیکٹرانک انوائسز کی رسیدیں جو ہیں وہ فوری طور پر ایف پی آر کو فراہم کریں گے۔ ایف پی آر حکام کے مطابق اس اقدام کا مقصد بیرون ملک سے جو آنے والی امپورٹڈ آئٹمز ہیں ان سمگل شدہ آئٹمز کی مارکیٹ میں فروخت کی حوصلہ افزائی۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد میں الائڈ ہاسپٹل کی اپ گریڈیشن کے لیے 3 ارب 68 لاکھ روپے کی منظوری دے دی گئی۔ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کی ریویمپنگ کے لیے 70 کروڑ 26 لاکھ روپے منظور کیے۔ چیئرمین پی این ڈی افتخار علی سہو کی زیر صدارت 42واں اجلاس ہوا۔ پروگرام امپلیمنٹیشن یونٹ کے قیام کے لیے 78 کروڑ 54 لاکھ روپے منظور کیے گئے۔ مجموعی طور پر 10 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 11 ارب روپے سے زائد فنڈز کی منظوری دی گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں فیصل آباد میں الائڈ اسپتال کی اپ گریڈیشن کے لیے 3 ارب 68 لاکھ روپے کی منظوری دے دی گئی۔ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے ڈسٹرکٹ اسپتال کی ریویمپنگ کے لیے 70 کروڑ 26 لاکھ روپے منظور کیے۔ چیئرمین پی این ڈی افتخار علی سہو کی زیر صدارت 42واں اجلاس ہوا۔ پروگرام امپلیمنٹیشن یونٹ کے قیام کے لیے 78 کروڑ 54 لاکھ روپے منظور کیے گئے۔ مجموعی طور پر 10 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 11 ارب روپے سے زائد فنڈز کی منظوری دی گئی۔